Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब सराय पार्ट 15 दूसरा कानून, इसे पुरकशिश बनाएं। आदत को पुरकशिश कैसे बनाया जाए। सन 1940 की दहाई में निको टिनबर्गन नामी एक वलंदेज़ी साइंसदान ने ऐसे सिलसिलावार तजर्बात किए जिनके नतीजे में मुहर्रकात के हवाले से हमारी सोच ही तब्दील हो गई। टिनबर्गन, जिसने बाद अज़ां अपने काम के लिए नोबेल प्राइज़ हासिल किया, हेरिंग गल्स यानी रनका मुर्गाबियों पर तहकीक कर रहा था। सुरमई और सफ़ेद रंग के ये परिंदे अक्सर शुमाली अमेरिका के साहिलों पर उड़ते हुए नज़र आते हैं। बालिग रनका मुर्गाबियों की चोंच पर एक छोटा सा सुर्ख नुक्ता होता है और टिनबर्गन ने देखा कि नौज़ायदा चूज़ों को जब भी खुराक की तलब होती है वो इस नुक्ते पर ठूंगे मारते हैं। एक तजर्बे की शुरुआत के लिए इसने गत्ते की बनी हुई बहुत सी चोंचें बनाईं, यानी बेधड़ के सर तैयार किए। जब चूज़ों के वालिदैन उड़े तो वो घोंसले तक गया और ये नकली चोंचें चूज़ों के सामने रखीं। चोंचें वाज़िया तौर पर नकली थीं और इसका ख्याल था कि चूज़े इन्हें अक्सर मुस्तरद कर देंगे। ताहम जब नन्ही मुर्गाबियों ने गत्ते की चोंच पर सुर्ख नुक्ता देखा तो इस पर वैसे ही ठूंगे मारने लगे जैसे ये इनकी अपनी माँ से जुड़ी हुई हों। साफ तौर पर वो सुर्ख नुक्ते इन्हें बहुत पसंद थे, जैसे पैदाइशी तौर पर इनके जीन्स की प्रोग्रामिंग कर दी गई हो। कुछ ही अरसे में टिनबर्गन ने पता चला लिया कि सुर्ख जितना ज़्यादा बड़ा होता है चूज़े इसे इतनी ही तेज़ी से ठूंगे मारते हैं। बाद अज़ां इसने एक ऐसी चोंच बनाई जिस पर 3 बड़े बड़े सुर्ख नुक्ते थे। जब इसने ये चोंच घोंसले के ऊपर रखी तो चूज़े खुशी से पागल हो गए। वो सुर्ख धब्बों पर यूं ठूंगे मारने लगे जैसे इससे अच्छी चोंच उन्होंने कभी ज़िंदगी में देखी ही ना हो। टिनबर्गन और इसके रुफ़क़ाए कार ने यही रवैया दीगर जानवरों में दरियाफ़्त किया। मिसाल के तौर पर ग्रे लेग गूस यानी सुरमई काज़ ज़मीन पर घोंसला बनाने वाला परिंदा है। कभी कभार जबकि माँ घोंसले के ऊपर चक्कर लगा रही होती है, कोई एक अंडा लुढ़क कर बाहर घास पर आ गिरता है। जब भी ऐसा होता है माँ झूम झूम कर चलती हुई अंडे तक पहुँचती है और अपनी चोंच और गर्दन को इस्तेमाल करते हुए इसे वापस घोंसले में धकेल देती है। टिनबर्गन ने दरियाफ्त किया कि काज़ पास पड़ी किसी भी गोल चीज़ मसलन बिलियर्ड के गेंद या बिजली के बल्ब को धकेल कर घोंसले में डाल देती है। चीज़ जितनी बड़ी होगी इनका रद्द-ए-अमल इतना ही शदीद होगा। एक काज़ ने वॉलीबॉल के गेंद को धकेलने और ऊपर रखने की भरपूर कोशिश की। सुर्ख नुक्ते पर चोंचे मारने वाले मुर्गाबी के चूज़ों की तरह सुरमई काज़ भी एक जिबिल्ली उसूल की पैरवी कर रही थी। जब भी मुझे एक गोल चीज़ पास पड़ी दिखाई देगी तो मुझे इसे वापस घोंसले में धकेलना है। गोल चीज़ जितनी बड़ी होगी मैं इसे हासिल करने की इतनी ही ज़्यादा कोशिश करूँगा। ऐसा लगता है जैसे हर जानवर के दिमाग में रवैये के चंद मखसूस उसूल पहले से भरे होते हैं और जब दिमाग इस उसूल की किसी बड़ी शक्ल को देखता है तो क्रिसमस ट्री की तरह रोशन हो जाता है। इन मुबालगा आमेज़ ईमाओं को साइंसदान सुपर नॉर्मल स्टिमुलाई कहते हैं। माफ़ौक़ुत तबी मुहर्रिक हकीकत की एक ज़्यादा बड़ी शक्ल होती है, जैसा कि 3 सुर्ख नुक्तों वाली चोंच या वॉलीबॉल के साइज़ का अंडा, और इसके तहत मामूल से ज़्यादा शदीद रद्द-ए-अमल सामने आता है। इंसान भी हकीकत की मुबालगा आमेज़ शक्लों से धोखा खा जाता है। मिसाल के तौर पर जंक फूड हमारे सिले से वाबस्ता निज़ाम को दीवाना बना देती है। लाखों साल तक जंगलों में खुराक के लिए शिकार करने और जहाँ बजा भटकने के बाद इर्तकाई अमल के तहत इंसानी दिमाग नमक, शक्कर और चर्बी को बहुत ज़्यादा अहमियत देने लगा है। ऐसी ग़ज़ाएँ अमूमन हरारों से भरपूर होती हैं और जब हमारे कदीम अजदाद घास के इस्तवाई मैदानों में भटक रहे थे तब इनका मिलना बहुत ही कम होता था। जब आपको इल्म ना हो कि आपका अगला खाना कहाँ से आएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा खा लेना ज़िंदगी बरकरार रखने का बेहतरीन तरीका है। ताहम अब हरारों से भरपूर माहौल में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। खुराक की बहुतात है लेकिन आपके दिमाग को इसी तरह की तलब होती रहती है जैसे कहत पड़ा हो। नमक, शक्कर और चर्बी को हद से ज़्यादा अहमियत देना
اب ہماری صحت کے لیے مفید نہیں رہا، لیکن طلب اب بھی برقرار ہے، کیونکہ دماغ کے سلے والے مراکز میں تقریباً 50,000 سال سے کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی۔ خوراک کی جدید انڈسٹری ہماری لاکھوں سال پرانی جبلتوں کو ان کے ارتقائی مقصد سے کھینچ کر آگے لانے پر انحصار کرتی ہے۔ خوراک کی سائنس کا ایک بنیادی مقصد ایسی مصنوعات تشکیل دینا ہے جو صارفین کے لیے زیادہ پرکشش ہوں۔ تھیلے، ڈبے یا مرتبان میں ملنے والی تقریباً ہر خوراک کو زیادہ پرکشش بنایا گیا ہے، خواہ اس کے لیے محض اضافی ذائقہ ہی کیوں نہ استعمال کیا گیا ہو۔ کمپنیاں آلو کے ایک چپ کی سب سے زیادہ اطمینان بخش چرمراہٹ یا سوڈے کی سنسناہٹ کو دریافت کرنے پر لاکھوں ڈالر خرچ کرتی ہیں۔ پورے شعبے صرف اسی کام کے لیے بنائے گئے ہیں کہ آپ کے منہ میں جانے والی پروڈکٹ کو زیادہ سے زیادہ اطمینان بخش شکل دی جا سکے۔ اس وصف کو اورو سینسیشن یا منہ کی سنسنی کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر فرینچ فرائز ایک زبردست امتزاج ہے، باہر سے سنہری اور چرمری، اندر سے ہلکی اور ملائم۔ پروسیس کی ہوئی دیگر غذائیں حرکیاتی اختلاف ڈائنامک کنٹراسٹ کو بڑھاوا دیتی ہیں۔ یہ ایسی غذائیں ہوتی ہیں جو حسی تجربات کا ایک امتزاج پیدا کرتی ہیں، جیسا کہ کرنچی اور کریمی یعنی چرمری اور چکنی۔ پیزے کی خستہ پرت پر پگھلتے ہوئے پنیر کی لذت کو ذہن میں لائیے، یا اوریو کے بسکٹ کی چرمراہٹ اور ملائم وسطی حصے کے امتزاج کو۔ قدرتی کیمیاوی پروسیس سے نہ گزری ہوئی غذائیں ہمیں بار بار ایک ہی ذائقہ دیتی ہیں۔ گوبھی کے سطر میں لقمے کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے؟ چند منٹوں بعد آپ کے دماغ کی دلچسپی ختم ہو جاتی ہے اور آپ کو پیٹ بھرا بھرا محسوس ہونے لگتا ہے، لیکن طاقتور حرکیاتی اختلاف فراہم کرنے والی غذائیں ہمارے تجربے کو انوکھا اور دلچسپ بنائے رکھتی ہیں اور آپ کو مزید کھانے کی طرف راغب کرتی ہیں۔ بنیادی طور پر ایسی حکمت عملیاں غذائی سائنسدانوں کو ہر پروڈکٹ کا نقطہ فرحت تلاش کرنے کے قابل بناتی ہیں، یعنی وہ نقطہ جہاں نمک، شکر اور چربی کا وہ کامل امتزاج بن جاتا ہے جو آپ کے دماغ کو تلذذ سے آشنا کرتا ہے اور آپ کو بار بار یہی چیز کھاتے رہنے کی تحریک دیتا ہے۔ نتیجہ یقیناً یہی نکلتا ہے کہ آپ حد سے زیادہ کھا جاتے ہیں، کیونکہ حد سے زیادہ لذیذ غذائیں انسانی دماغ کے لیے زیادہ پرکشش ہوتی ہیں۔ کھانے پینے کے حوالے سے رویوں اور موٹاپے میں اختصاص رکھنے والے نیورو سائنٹسٹ اسٹیفن گائنٹ کا کہنا ہے، اپنے ہی تلذذ کے بٹن دبانے میں ہم حد سے زیادہ ماہر ہو چکے ہیں۔ خوراک کی جدید انڈسٹری اور اس کے اثرات کے تحت پیدا ہونے والی بسیار خوری کی عادات رویے کی تبدیلی کے دوسرے قانون کی محض ایک مثال ہیں۔ اسے پرکشش بنا دیں۔ کوئی موقع جتنا زیادہ پرکشش ہوگا، اس کے عادت کی شکل اختیار کر جانے کا امکان اتنا ہی قوی ہوگا۔ اپنے آس پاس نگاہ دوڑائیے۔ معاشرہ حقیقت کی نہایت مہارت سے بنائی گئی شکلوں سے بھرا پڑا ہے، جو کہ اس دنیا سے کہیں زیادہ پرکشش ہیں، جس میں ہمارے اجداد نے ارتقاء کے مراحل طے کیے۔ کپڑے بیچنے کے لیے اسٹور ایسے مجسمے استعمال کرتے ہیں جن کے کولہے اور سینہ مبالغہ آمیز ہوتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ہمیں چند منٹوں میں اتنے لائکس اور ستائشی کلمات مل جاتے ہیں جتنے ہمیں کبھی اپنے گھر یا دفتر میں نہیں مل سکتے۔ آن لائن فحش فلمیں برانگیختہ کر دینے والے مناظر کو اتنی تیزی سے آپس میں جوڑتی ہیں کہ حقیقی زندگی میں ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ اشتہارات، بہترین لائٹنگ، پیشہ ورانہ میک اپ اور فوٹوشاپ کیے ہوئے مناظر کا امتزاج ہوتے ہیں، یہاں تک کہ حتمی ورژن میں ماڈل بھی اپنی شکل سے اشتہارات، بہترین لائٹنگ، پیشہ ورانہ میک اپ اور فوٹوشاپ کیے ہوئے مناظر کا امتزاج ہوتے ہیں، یہاں تک کہ حتمی ورژن میں ماڈل بھی اپنی شکل سے مختلف نظر آتے ہیں۔ یہ ہماری جدید دنیا کے مافوق الطبع محرکات ہیں۔ یہ ان چیزوں میں مبالغے کی آمیزش کر دیتے ہیں جو ہمیں فطری طور پر پرکشش معلوم ہوتی ہیں، اور نتیجتاً ہماری جبلتیں پاگل ہو جاتی ہیں۔ ہم حد سے زیادہ خریداری کرنے لگتے ہیں، سوشل میڈیا پر حد سے زیادہ وقت گزارنے لگتے ہیں، فحش فلمیں دیکھنے لگتے ہیں، بسیار خوری کرنے لگتے ہیں اور دیگر کئی بری عادات میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ اگر تاریخ سے رہنمائی لی جائے تو مستقبل کے مواقع آج کے مواقع سے زیادہ پرکشش معلوم ہوں گے۔ رجحان یہاں ہے کہ سلے کو زیادہ سے زیادہ مرتکز کیا جائے اور محرکات کو زیادہ سے زیادہ ترغیب انگیز بنایا جائے۔ قدرتی غذا کے مقابلے میں جنک فوڈ حلالوں کی زیادہ مرتکز شکل ہے۔ بیئر کے مقابلے میں شراب الکحل کی زیادہ مرتکز شکل ہے۔ ویڈیو گیمز میں بورڈ گیمز سے زیادہ کھیل مرتکز ہوتا ہے۔ قدرت سے مقابلہ کیا جائے تو تلذذ سے بھرے ان تجربات کو ٹھکرانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہمارے دماغ
ہمارے اجداد جیسے ہی ہیں، لیکن جن ترغیبات کا ہمیں سامنا ہے وہ ان کے گمان سے بھی نہ گزری ہوں گی۔ اگر آپ کسی رویے کے وقوع کے امکانات میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اسے پرکشش بنانا ہوگا۔ دوسرے قانون کے حوالے سے تمام تر گفتگو کے دوران ہمارا مقصد یہ جاننا ہوگا کہ اپنی عادات کو پرکشش کیسے بنایا جائے۔ اگرچہ ہر عادت کو مافوق الطبع محرک کی شکل دینا ممکن نہیں، لیکن کسی بھی عادت کو زیادہ ترغیب انگیز بنایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں آغاز میں یہ سمجھنا ہوگا کہ طلب ہوتی کیا ہے اور کس انداز میں کام کرتی ہے۔ ہم شروعات اس حیاتیاتی امتیاز سے کریں گے جو تمام عادات میں مشترک ہے۔